طلبہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس سمعی و بصری پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج ہم آپ کو آلودگی کی دو اہم قسموں سے واقف کروائیں گے جو آلودگی کی بہت بڑی وجہ ہے اور اس کی وجہ سے انسانی صحت اور تہذیب اور تمدن پر بھی اثر پڑ رہا ہے. ہم پہلے بات کرتے ہیں صنعتی آلودگی کی. صنعتی آلودگی دراصل وہ آلودگی ہے جو صنعتوں سے نکلنے والے فضلے اور دھوئیں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے. صنعتی آلودگی کے اسی پہلو کے مد نظر بہت پہلے صنعتیں شہروں سے دور ہوا کرتی تھیں، بلکہ ایک صنعتی علاقہ ہوا کرتا تھا جہاں پر صنعتیں مرکوز ہوتی تھیں اور وہ علاقہ آبادیوں سے بہت دور ہوتا تھا. لیکن صنعتیانے کا جہاں عمل تیز ہوا، وہیں پر شہریانے کا عمل بھی تیز ہوا، مطلب یہ کہ شہروں کا پھیلاؤ ہونے لگا اور صنعتی علاقے شہروں میں داخل ہونے لگے. اس طرح اب شہری علاقے اور صنعتی علاقوں میں کوئی تمیز یا پھر کوئی فرق اب باقی نہیں رہا ہے. لیکن صنعتیں چاہے شہر کے اندر ہوں یا شہر کے باہر، اس سے فرق نہیں پڑتا. فرق تو اس بات سے پڑتا ہے کہ صنعتیں کتنا فضلہ فضا میں یا زمین پر چھوڑتی ہیں اور کتنا دھواں فضا میں اگلتی ہیں، اور اس کی وجہ سے ماحول اور انسانی صحت کو نقصان پہنچ رہا ہے. آپ کو یہ جان کر تعجب ہوگا کہ دنیا میں صنعتی ترقی کے نتیجے میں دنیا کے 10 ممالک ایسے ہیں جو بہت تیز صنعتی پیداوار کے ساتھ ساتھ صنعتی گیسز، صنعتی فضلہ اور زہریلے مادے فضا میں چھوڑ رہے ہیں. ان تین ممالک میں چین، امریکہ اور ہندوستان صف اول کے ممالک سمجھے جاتے ہیں، یا یہ تین ممالک میں صنعتی ترقی بہت تیز ہے. یہاں سے ہونے والی صنعتی آلودگی ساری دنیا کے لیے ایک مسئلہ ہے. صنعتی آلودگی صنعتوں سے نکلنے والے فضلے کے ساتھ ساتھ اس کی پیداوار سے بھی جڑی ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پر صنعتیں اگر پلاسٹک کو پیدا کرتی ہیں، پلاسٹک کی اشیاء کو پیدا کرتی ہیں، تو اس سے جسنا نہ صرف یہ کہ پیداوار کے دوران گیسز کی شکل میں آلودگی پیدا ہوتی ہے، بلکہ اس پیداوار کی وجہ سے، پلاسٹک اور دوسری قسم کی مضر اشیاء کی پیداوار کی وجہ سے بھی وہ ایک بڑا ماحولیاتی کچرا پیدا کر رہے ہیں، یا پھر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جسنا وہ کچرا جو انسان کے لیے ٹھکانے لگانے کے اختیار میں نہیں رہتا اور وہ ایک بڑا مسئلہ بنتا جاتا ہے. چنانچہ الیکٹرانک کی تمام اشیاء اور پلاسٹک کی تمام اشیاء یا پیٹرولیم پروڈکٹس کی اشیاء جو صنعتوں کے ذریعے سے پیدا ہو رہی ہیں، وہ سب کے سب مکمل طور پر آلودگی کو پیدا کر رہی ہیں. دنیا میں 90% کاربن ڈائی آکسائڈ دراصل صنعتوں کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، اور قریب 70% سلفر ڈائی آکسائڈ صنعتوں کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. اور اس کے اثرات انسان کی صحت پر اور انسان کی جلد پر پڑ رہے ہیں. سال 2000 کے ختم تک تقریباً 437 ملین ٹن CO2 یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج اس دنیا میں ہوا تھا، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ سال 2010 کے ختم تک اس میں تقریباً 85% کا اضافہ ہوا ہے. مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ جہاں آج سے 10 سال پہلے، 11 سال پہلے 437 ملین ٹن CO2 کا اخراج ہوا تھا، آج وہ تقریباً قریب دگنا 800 ملین ٹن کے قریب ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنا زیادہ CO2 فضا میں شامل ہوگا، اتنا زیادہ عالمی حدت میں اضافہ ہوگا، زمین کی تپش میں اضافہ ہوگا، زمین کی گرمی میں اضافہ ہوگا، اور اس کی وجہ سے ماحولیاتی تبدیلیاں اور موسمی تبدیلیاں وقوع پذیر ہوتی جائیں گی. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ دنیا کے سامنے صنعتی آلودگی کی وجہ سے پیدا ہونے والی عالمی حدت ہے. جب صنعتیں سلفر ڈائی آکسائڈ، کاربن مونو آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی بھاری مقدار کو فضا میں داخل کرتے ہیں اپنی صنعتی پیداوار کے نتیجے میں، تو اس سے نہ صرف یہ کہ سبز گھر اثرات متاثر ہو رہے ہیں، سبز گھر کے اثرات متاثر ہو رہے ہیں، بلکہ ان کی وجہ سے زمین پر عالمی تپش میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. مکمل طور پر کرہ ارض گرم ہوتا جا رہا ہے، اور اس گرم ہونے کے نتیجے میں ماحولیات پر اثر پڑ رہا ہے. سب سے بڑا اثر یہ کہ اس دنیا کے گلیشیئر پگھل رہے ہیں،
برف پگھل رہی ہے یہاں تک کہ بحر منجمد شمالی اور بحر منجمد جنوبی انتارکٹیکا کے برفیلے میدان اور علاقے پگھل رہے ہیں اور ان کے نتیجے میں سمندروں کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے اس بات کا امکان ہے کہ اس صدی کے آئندہ 50 عرصوں کے دوران میں ہی بہت سے وہ ممالک جو سمندر کے سطح کے برابر ہیں جیسے بنگلہ دیش یا پھر جیسے بحر ہند کے دوسرے ممالک وہ اپنے وجود کو ختم کر دیں گے یا ان کا وجود ختم ہو جائے گا اس لیے صنعتی پیداوار سے ہونے والے اثرات کو کم کرنے کی ضرورت پر ساری دنیا توجہ مرکوز کر رہی ہے دوسری طرف یہ کہ صنعتی آلودگی کا ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ جہاں صنعتیں انسانی ضرورت کی پیداوار کر رہی ہیں وہیں پر ان میں بعض مرتبہ بھیانک حادثات بھی ہوتے ہیں یا ہوتے رہتے ہیں اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہی ہے ہندوستان میں بھوپال میں یونین کاربائٹ فیکٹری میں حادثہ ہوا جس کے نتیجے میں مضر صحت گیس کا اخراج ہوا اور ہزاروں لوگ برباد ہوئے یا پھر جیسا نہ بہت سی جانیں چلی گئیں اور جو بچ گیا ان کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہوا اسی طرح روس کی یوکرین ریاست میں چرنوبائل نیوکلئر ایکسیڈنٹ کی وجہ سے بھاری نقصانات ہوئے اور انسانی صحت پر اور زندگی پر مضر اثرات ہوئے ابھی اسی سال جاپان میں آئے بھیانک زلزلے اور سونامی کے نتیجے میں فوکوشیما نیوکلئر پلانٹ میں بھیانک حادثہ ہوا اور اس کی وجہ سے انسانی زندگی اور ماحولیات کو نقصانات ہوئے ہیں تو صنعتوں کے دو بڑے نقصانات ہمارے سامنے آ رہے ہیں ایک تو ان سے نکلنے والے فضلے صنعتی فضلے اور دوسرے کیمیائی مادے اور گیسز کی وجہ سے ماحول کو نقصان ہو رہا ہے تو دوسری طرف ان کی پیداوار اور ان سے ہونے والے حادثات کی وجہ سے آلودگی اور انسانی صحت دونوں کو نقصان پہنچ رہا ہے اس کو روکنے کا کیا کوئی طریقہ ہو سکتا ہے تو یقیناً ان کو روکنے کے بھی طریقے ہیں اور اس کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ صنعتوں کا قیام شہری آبادیوں سے دور کیا جائے دوسرے یہ کہ صنعتوں کے قیام کی اجازت صرف اس صورت میں دی جائے جبکہ ان سے ماہرین کی رپورٹ کے مطابق وہاں پر کوئی آلودگی نہیں پیدا ہوگی اور ماحولیاتی تناظر کو یا پھر ایکالوجی کو کوئی نقصان نہیں ہو سکتا ہے تیسرے یہ کہ کارخانوں کی چمنیوں کو بہت اونچا ہونا چاہیے تاکہ ان سے نکلنے والے جو گیسز ہیں دھوئیں کی شکل میں وہ آسمان میں بہت بلندی پر دور تک جائیں اور وہ تیزی سے اوپر ہوا میں تحلیل ہو سکیں تو تب زمین پر اس کے اثرات کو کچھ کم کیا جا سکتا ہے لیکن اس کا ایک دوسرا اور سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم جنگلات کی سطح میں اضافہ کریں سبزہ زار میں اضافہ کریں جھاڑوں کی مقدار میں اضافہ کریں اور زیادہ سے زیادہ جنگل اگائیں جھاڑ اگائیں آپ کو میں بتاتے چلوں کہ کسی بھی زمین کا 33% حصہ ہریالی پر مشتمل ہونا چاہیے اس کا مطلب یہ کہ کسی بھی ملک میں یا کسی بھی شہر کے میں 33% حصے پر جنگلات ہونے چاہیے جھاڑ ہونے چاہیے تب قدرتی فطری توازن کو باقی رکھ سکتے ہیں اور ہمارا ماحولیاتی نظام بہتر طور پر باقی و برقرار رہ سکتا ہے دوسرے یہ کہ ہم ممکنہ حد تک صنعتوں میں چلنے والی مشینوں کو جدید بنائیں اور ان کی ٹیکنالوجی کو سہل اور آسان بنائیں اور ان کی پیداوار کو صرف اس حد تک رکھیں جو انسانی زندگی کی ضرورت کے لیے ضروری ہے آج مسابقتی دور ہے اور مسابقت میں صنعتیں زیادہ سے زیادہ پیداوار کی دوڑ میں لگی ہیں اور اس وجہ سے ضروری اور غیر ضروری دونوں طرح کی پیداوار میں اضافہ کرتے ہوئے وہ دولت کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں جو نہ صرف ماحولیات کے لیے نقصان دہ ہیں بلکہ انسانی تہذیب تمدن خدروں وغیرہ کے لیے بھی نقصان دہ ثابت ہو رہے ہیں صنعتی آلودگی کے نتیجے میں جو دوسرا بڑا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے جس پر ہم غور کریں گے وہ ہے صوتی آلودگی یا پھر اس کو ہم آواز کی آلودگی یا ساؤنڈ پولیوشن بھی کہہ سکتے ہیں صنعتوں کے نتیجے میں شور شرابے میں اضافہ ہوا اور انسانی زندگی کا یا سماجی زندگی کا جو سکون تھا وہ دن بدن غارت ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے
just a rock and roll, yeah. عزیز طلبہ، صوتی آلودگی صنعتی آلودگی کا ایک حصہ ہے اور یہ مختلف قسم کی صنعتوں کی وجہ سے مسلسل 24 گھنٹے شور شرابے کو زمین پر پیدا کر رہا ہے. جیسے مثال کے طور پر پہلے جب انسان کی سرگرمی ہوا کرتی تھی، معاشی سرگرمی، تو وہ ایک محدود وقت کے لیے ہوا کرتی تھی اور دن کے وقت کے لیے ہوا کرتی تھی، لیکن آج جو صنعتیں چل رہی ہیں وہ 24 گھنٹے چلتی ہیں، دن اور رات کے ہر حصے میں چلتی ہیں، اور اس کے نتیجے میں مسلسل صوتی آلودگی پیدا ہوتی جا رہی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم صوتی آلودگی کسے کہتے ہیں؟ ایسی کوئی بھی آواز جو انسانی کانوں کو برا لگے یا جس سے انسانی ذہن، جسم اور اس کے دل و دماغ میں ارتعاش پیدا ہو، صوتی آلودگی ہے. یا پھر ایسی کوئی بھی آواز جس سے انسان چڑچڑاہٹ کا شکار ہو جائے اور اس کا جو تنفسی نظام ہے یا اس کا دماغی نظام ہے وہ متاثر ہو جائے، تو ہم اس کو صوتی آلودگی یا آواز کی آلودگی کہتے ہیں. عالمی صحت تنظیم کے مطابق 45 ڈیسیبل تک کی آواز انسان برداشت کر سکتا ہے. آواز کے شور و شرابے کو ڈیسیبل میں پیمائش کی جاتی ہے، اس کو ناپا جا سکتا ہے ڈیسیبل میں. تو WHO کے مطابق 45 ڈیسیبل تک کی آواز انسان کے لیے گوارا ہو سکتی ہے. 15 ڈیسیبل آواز انسان کے لبوں تک ہی محدود ہوتی ہے اور وہ سرگوشی کی طرح کی آواز ہوتی ہے جس سے کوئی آلودگی نہیں پیدا ہوتی ہے. اس کے بعد 20 سے 45 تک کی ڈیسیبل تک کی آواز قابل سنائی آواز ہوتی ہے، اور 45 ڈیسیبل کی آواز انسان کے لیے زیادہ سے زیادہ آواز ہے جو انسان برداشت کر سکتا ہے. اس سے آواز کی سطح جب اس سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو تب وہ انسان کے لیے ناخوشگوار عمل بن جاتا ہے. صوتی آلودگی کیوں پیدا ہوتی ہے یا صوتی آلودگی کے بڑے وسائل کیا ہیں؟ اگر ہم صوتی آلودگی کے بڑے وسائل یا ذرائع پر کی بات کریں تو سب سے پہلی بات پھر وہی ہے کہ صنعتیں ہیں جو شور شرابے کو پیدا کر رہی ہیں، مشینری ہے جو مسلسل چل رہی ہے اور اس کی وجہ سے صوتی آلودگی پیدا ہو رہی ہے، اور دوسری طرف روڈ ٹریفک آج صوتی آلودگی کا ایک بڑا مسئلہ ہے. آپ کسی شہر سے گزریں، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، آپ محسوس کریں گے کہ ہر طرف کسی نہ کسی حد تک ٹریفک جام ہوتی ہے، ٹریفک رکی ہوتی ہے. جب سواریوں کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے تو مشینیں چلتی رہتی ہیں مسلسل، اور ان کی وجہ سے فضائی آلودگی اور صوتی آلودگی دونوں ایک ساتھ پیدا ہوتی رہتی ہیں. اور مسلسل ٹریفک میں پھنسے انسان سے پوچھئے کہ وہ کس حد تک چڑچڑاہٹ کا شکار ہوتا ہے اور وہ کس حد تک نروس ہو جاتا ہے اور اس کے اعصاب پر کتنا برا اثر اس کا پڑتا ہے. تو یہ صنعتیں ہیں، مشینیں ہیں، اور ٹریفک کا مسلسل مستقل رکے رہنا شہروں میں یا کہیں پر بھی، وہ صوتی آلودگی کو پیدا کرتا ہے اور یہ آواز دور دور تک پہنچتی ہے. اس کے علاوہ جو دوسری بات ہے وہ ہے سواریاں. جیسے ہوائی جہاز کی گڑگڑاہٹ ہے، ٹرینوں کی گڑگڑاہٹ اور ان کا شور ہے، یا پھر مختلف قسم کے سواریاں ہیں، لاری ہے، کار ہے، اور دوسری تمام سواریوں کے جو انجن ہیں وہ مسلسل چلتے ہیں، تو ان سے بھی بہت زیادہ آواز پیدا ہوتی ہے اور ان کی وجہ سے صوتی آلودگی پیدا ہوتی ہے جس پر ہم بہت زیادہ توجہ نہیں دیتے. اسی لیے ماہرین اس بات پر توجہ دیتے ہیں کہ جہاں کہیں ٹریفک سگنل پر سواریوں کو رکنا پڑے یا ٹریفک جام کی وجہ سے سواریوں کو رکنا پڑے تو اپنے انجن کو بند کر دیں، تاکہ اس طرح سے منٹ دو منٹ کے لیے ہی آلودگی میں کچھ کمی آ سکے اور انسان کے لیے کچھ راحت کا سامان ہو سکے. اس کے علاوہ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ جہاں مختلف قسم کی سواریاں، صنعتی مراکز اور پیداوار آلودگی، صوتی آلودگی کے لیے ذمہ دار ہوتے ہیں، وہیں پر بہت سی سماجی تقاریب، تہوار اور عید و میلے وغیرہ بھی صوتی آلودگی کو پیدا کرتے ہیں. شاید یہ بات آپ کو عجیب و غریب لگے، لیکن ہم
اپنے طور پر اپنی خوشی کے موقع کو بھی صوتی آلودگی کے ایک طریقے میں تبدیل کر رہے ہیں. جیسے شادی بیاہ کے موقع پر ہم باجے بجاتے ہیں, ڈھول بجاتے ہیں, یا پھر بینڈ باجے کے ساتھ جب بارات کو لے کر جاتے ہیں, اگرچہ کہ یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے, لیکن دوسروں کے لیے صوتی آلودگی کا مکہ ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے اور ان کے لیے راتوں کی نیند مشکل ہو جاتی ہے. اسی طرح دیپاولی کے موقع پر چھوڑے جانے والے پٹاخے فضائی آلودگی کے ساتھ ساتھ آواز کی آلودگی کو بھی پیدا کرتے ہیں. آج کل تو بعض ایسے پٹاخے نکلے ہیں جو ریکٹ کی طرح تیز اڑنے کے ساتھ ساتھ بڑی بھاری آواز کو پیدا کرتے ہیں, اور اس کی وجہ سے اطراف و اکناف پڑوس کے علاقوں میں بہت زیادہ آواز پیدا ہوتی ہے, جس سے صوتی آلودگی آواز کی آلودگی پیدا ہوتی ہے. اسی طرح جب شادی بیاہ کے موقع پر ہم لاؤڈ اسپیکر کا استعمال کرتے ہیں, عیدوں کے موقع پر لاؤڈ اسپیکر کا استعمال کرتے ہیں, تو ان سے بھی صوتی آلودگی پیدا ہوتی ہے, اور اس صوتی آلودگی کے نتیجے میں سماجی توازن بگڑ جاتا ہے. بعض مرتبہ خوشی کا موقع ناگوار واقعات میں تبدیل ہوتا ہے, لڑائی اور جھگڑے کی وجہ بھی بن جاتے ہیں. تو اس طرح صوتی آلودگی کو ایک سماجی مسئلے کے طور پر بھی ماہرین دیکھ رہے ہیں, اور اس پر کنٹرول کرنے کے لیے, اس پر قابو پانے کے لیے نظم و نسق, پولیس کی مشنری, اور ماہرین نفسیات اور ماہرین سماجیات اس پر مسلسل توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں. صوتی آلودگی کے اثرات کیا ہوتے ہیں؟ صوتی آلودگی کے اثرات نہ صرف انسانی جسم پر ہوتے ہیں, انسانی صحت پر ہوتے ہیں, بلکہ وہ جانداروں, دوسرے جانداروں جیسے جانوروں پر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں. انسان پر اس کے اثرات کو اولین فرصت میں دیکھا جا سکتا ہے. چونکہ ایک صحت مند دماغ کے لیے ایک صحت مند جسم ضروری ہے, اور ایک صحت مند جسم اور صحت مند دماغ اسی وقت ممکن بنتے ہیں جبکہ انسان کو کم از کم 6-7 گھنٹے آرام اور سکون کی نیند میسر ہو سکے. لیکن اکثر مرتبہ ہم راتوں میں نیند سے بیدار ہوتے ہیں کسی نہ کسی قسم کی آواز کی وجہ سے, جو ہماری نیند کو بیدار کرتی ہے اور ہمارے کانوں کو بری لگتی ہے, اور اس وقت آپ کا تنفس بڑھ جاتا ہے, آپ کا فشار خون بڑھ جاتا ہے یا بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے, اور آپ ایک کیا کہتے ہیں کہ ایک طرح کی تناؤ کو محسوس کرتے ہیں. تو اس طرح یہ انسانی صحت کے لیے مضر ثابت ہو رہا ہے. صوتی آلودگی ذہنی تناؤ کو پیدا کرتا ہے, اعصابی تناؤ کو پیدا کرتا ہے, اور سماجی سکون اور راحت کو نقصان پہنچانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اس لیے اس پر قابو پانے پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے. مسلسل آواز کے سننے کے نتیجے میں انسان کا ذہنی توازن بگڑ جاتا ہے. بعض مرتبہ ماہرین کے مطابق ایسا انسان جو مسلسل آواز میں کام کرتا ہو, وہ پاگل پن کی حد تک اس کی طبیعت میں خرابی کو لا سکتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صوتی آلودگی کو ہم کیسے روک سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تمام طرح کی آلودگیاں دراصل انسانی سرگرمی سے پیدا ہونے والی آلودگیاں ہیں. تو ہم اس آلودگی کو اپنی سرگرمیوں پر قابو پاتے ہوئے یا اپنی سرگرمیوں کو کچھ محدود کرتے ہوئے ہم ان تمام طرح کی آلودگیوں پر قابو پا سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر شہری آبادیوں میں سے گزرنے والی بڑی سواریوں پر پابندی لگاتے ہوئے ہم شہروں کو شور و شرابے سے بچا سکتے ہیں, یا پھر ہم اپنی سواریوں کے ہارن کے استعمال کو کم کرتے ہوئے یا ان پر متوسط آواز دینے والے ہارن لگاتے ہوئے استعمال کر سکتے ہیں. تو تب اس سے شہروں کی سطح پر آبادی کو صوتی آلودگی سے بچایا جا سکتا ہے. اسی طرح صنعتوں کو ہم شہروں سے دور قائم کرتے ہوئے صوتی آلودگی پر قابو پا سکتے ہیں. ایک اور طریقہ یہ ہے کہ اگر ہم مشینوں کی حالت کو بہتر بنائے رکھیں, ان کے کام کرنے کی صلاحیت کو صحیح سطح پر رکھیں, اور وقتاً فوقتاً ان کی جانچ کرتے رہیں, ان کو صحیح قسم کا آئل دیتے رہیں, تو ایسی صورت میں
یہ ممکن ہے کہ ہم مشینوں سے پیدا ہونے والی صوتی آلودگی کو کچھ کم کر سکتے ہیں. جب مشین کے اجزاء میں، مشین کے پارٹس میں رگڑ زیادہ ہوگی تو زیادہ آواز پیدا ہوگی اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی آلودگی بھی بہت زیادہ ہوگی. اس لیے بہت سے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ مشینوں کی جانچ وقتاً فوقتاً کی جاتی رہے، ان کو صحیح قسم کا آئل اور صحیح قسم کی گریسنگ کی جاتی رہے تو تب صوتی آلودگی کو بڑی حد تک روکا جا سکتا ہے. صوتی آلودگی کو روکنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنے تقاریب کو پرامن طور پر منائیں، سماجی تقاریب کو، اجتماعی تقاریب کو، انفرادی تقاریب کو ہم اس پرامن طور پر منائیں اور شور و شرابے سے ان کو دور رکھیں. جیسے مثال کے طور پر ہم لاؤڈ اسپیکر کے استعمال کو نہ کریں یا کم سے کم کریں یا اس حد تک کریں جس سے کہ دوسروں تک اس کی آواز نہ جانے پائے. تب ایسی صورت میں ہماری ضرورت بھی پوری ہوگی اور سماج پر اس کے برے اثرات، ماحولیات پر اس کے برے اثرات مرتب نہیں ہوں گے. بہت سے ماہرین کے مطابق آلودگی کو روکنے کا ایک بہتر ذریعہ درخت بھی ہیں. درخت کے پتے جب سرسراہٹ کرتے ہیں یا جب وہ آپس میں ہلتے ہیں یا پتوں میں آپس میں رگڑ پیدا ہوتی ہے تو اس سے صوتی آلودگی میں کمی ہوتی ہے، چونکہ قدرتی آواز غیر فطری آواز کو اپنے میں جذب کر لیتی ہے اور انسانی ذہن اس طرف نہیں جاتا اور اس کے اثرات کو کم محسوس کرنے لگتا ہے. چنانچہ صوتی آلودگی کو قابو پانے کے لیے ماہرین نباتات یہ مشورہ دیتے ہیں کہ بڑے پتے والے پودوں کو، بڑے پتے والے درختوں کو اگائیں تو ان کی سرسراہٹ اور ان کی رگڑ کے نتیجے میں انسانی صوتی آلودگی کم ہوگی اور اس کے بہتر نتائج سماج پر پیدا ہوں گے. طلبہ، آج آپ نے دو باتوں پر ہماری بات کو سنی ہے. پہلی ہے صنعتی آلودگی جو شہروں میں، شہروں کے اطراف اور شہروں کے باہر پھیلے صنعتوں کی وجہ سے پیدا ہو رہی ہے. صنعتی آلودگی میں ہم نے دیکھا کہ فضا میں ان سے نکلنے والی گیاسز اور ان سے نکلنے والا فضلہ جو صنعتی فضلہ کہلاتا ہے وہ دریاؤں میں اور سمندروں میں مل کر یا ندیوں اور نالوں میں مل کر سمندروں میں جا کر پورے ماحول کو ہی گندا اور پراگندا اور آلودہ کر رہا ہے. تو دوسری طرف صوتی آلودگی جو انسان کی جانب سے استعمال کیے جانے والے مشینوں، سواریوں اور دوسرے قسم کے آلات و اوزار کے نتیجے میں پیدا ہو رہا ہے، حتیٰ کہ گھر میں استعمال کرنے والے فین، ایئر کنڈیشنر اور ریفریجریٹر سے تک بھی آواز پیدا ہوتی ہے اور بعض مرتبہ انسان کے لیے یہ آواز گھر میں ہی ناگوار محسوس ہوتی ہے. تو اس کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ صوتی آلودگی پیدا ہوتی ہے بلکہ انسانی ذہنی توازن بھی بگڑ جاتا ہے. تو ہم کو بحیثیت طالب علم اس بات پر توجہ دی جانی چاہیے کہ ہم اپنے اطراف کے ماحول کو نہ صرف پاک و صاف رکھیں بلکہ جہاں کہیں ممکن ہو اس بات کی کوشش کریں، لوگوں کو بتائیں اور سمجھائیں کہ وہ آلودگی کو کم کرنے کے طریقوں کو اپناتے ہوئے زیادہ سے زیادہ فطری طریقوں کو اپنائیں اور غیر فطری طریقوں سے اجتناب کریں، زیادہ سے زیادہ درخت اگائیں، پیڑ پودے لگائیں. اسی لیے ماہرین آج کل سوشل فارسٹری کی بات کر رہے ہیں. سوشل فارسٹری کا مطلب ہے کہ اگر آپ گھر میں گملے لگاتے ہیں پودوں کے، اپنے گھر کے اطراف میں اگر چھوٹے موٹے پیڑ پودے لگاتے ہیں یا پھر جیسا خودرو پودوں کو بھی اگر آپ اگنے دیتے ہیں تو یہ ماحولیات کے تحفظ میں آپ کی طرف سے کیا جانے والا ایک بہت بڑا قدم ہوگا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ایک بہتر سفیر کے طور پر سماج میں ماحولیات کو ختم کرنے کے اپنے فریضے کو انجام دیں گے. شکریہ، خدا حافظ.